بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پردیسی نیوز میں خوش آمدید۔ گاڑی کی چوریوں کی واردات تو اکثر آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، لیکن میں جو ویڈیو آج آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا، ایسا واقعہ آپ لوگوں نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا جس میں مالک کے آنکھوں کے سامنے ہی اس کی گاڑی چوری کر لیا جاتا ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ سعودی عرب کے شہر القسیم کے علاقے اونیزہ میں ایک فوڈ کمپنی کی گاڑی، ندا کمپنی کی گاڑی ہے، جو ایک سپر مارکیٹ میں اپنی ڈیلیوری دے رہے تھے، وہاں ان سپر مارکیٹ کے سامنے ان لوگوں نے اپنا گاڑی پارک کیا تھا، اور ایک جو ورکر ہے وہ گاڑی سے سامان نکالنے کی کوشش کر رہا ہے، اور دو افراد اسی وقت آ جاتے ہیں اور گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی کو چوری کر لیتے ہیں، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیج آپ لوگ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے متعلق اپنے رائے کا اظہار کمنٹس بکس میں کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کلی کلی کلی